बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस्लाम इतना खूबसूरत मज़हब है, गौर से अज़ान सुनने से ही डिप्रेशन दूर हो जाता है। पेट की तमाम बीमारियों में दही बहुत मुफीद चीज़ है। वज़न कम करने के लिए दही का इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर दिल की बीमारी का मसला हो, मछली का सालन बनाकर खा लिया करें। दवाई खाने के फ़ौरी बाद 1 मिनट तक लेट जाएं। दवाई जल्दी असर करेगी। हल्दी वाला दूध पीने से कमर की हड्डी कभी टेढ़ी नहीं होगी। अगर किसी हादसे की वजह से कोई हड्डी टूट जाए या किसी जगह पर मोच आ जाए, हल्दी वाले दूध में देसी घी डालकर पीने से आराम आता है। सोने से पहले आलू बुखारा खा लिया करें, बेचैनी नहीं होगी। सोने से पहले दूध पी लिया करें, नींद पुरसकून आएगी। सोने से 2 घंटे पहले खाना खाना चाहिए। खाली पेट अदरक का छोटा सा टुकड़ा निगल लेने से पेट की चर्बी पिघल जाती है। खाली पेट लहसुन खाओगे तो पेट बीमारियों से पाक रहेगा। अपने खानों में अदरक का इस्तेमाल करो, हाजमा बेहतर हो जाएगा। बाप एक मुकद्दस मुहाफिज है जो सारी ज़िंदगी ख़ानदान की निगरानी करता है। जो औरत हुस्न बढ़ाना चाहती है वो भिंडी की सब्ज़ी खाया करे। भिंडी की सब्ज़ी हमेशा इंसानी जिस्म को फ़ायदा देगी अगर वो कम मसाले में तैयार की गई हो। घुटनों के दर्द से निजात चाहते हो, काले चने गर्म दूध के साथ खा लो, घुटनों का दर्द ख़त्म हो जाएगा। एक तहकीक से पता चलता है अगर बर्तन बगैर धोए ज़्यादा देर तक रखे जाएं तो इन पर ख़तरनाक किस्म के बैक्टीरिया जमा होते हैं जो हमारे घर के मुख्तलिफ हिस्सों में फैल जाते हैं और ये सेहत के मसाइल का बाइस बनते हैं। इमली आलू बुखारे का पानी पी लिया करो, बदन की चर्बी पिघल जाएगी, चेहरे के कील मुहासे बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। जो बंदे रोटी से कबल पानी पीते हैं ऐसे लोग लंबी और सेहतमंद ज़िंदगी पाते हैं। खाना खाने से पहले पानी पीने से मैदे को नुकसान नहीं देता। सौंफ याददाश्त को बेहतर बनाती है, अफसर्दगी को दूर करती है। नहार मुँह थोड़ी सी सौंफ खाने से नज़र की कमज़ोरी दूर हो जाती है और आंखें चमकदार हो जाती हैं। सेब खाने से तवानाई मिलती है। जो बंदा रोज़ाना 1 सेब खाता है इसके जिस्म में 70% बीमारियां दूर भाग जाती हैं। बकरी के दूध के अंदर सौंफ मिलाकर पी लो, बुखार उतर जाएगा। कमज़ोर बच्चों के लिए बकरी का दूध बहुत फ़ायदेमंद है। जिसका पेट बाहर निकल आए जान लो वो जल्द दिल की तकलीफ में मुब्तला होने वाला है। स्ट्रेस को कंट्रोल करना सीख लें, आप हमेशा जवान नज़र आएंगे। डिप्रेशन छोड़ दें, बीमारियों से बच जाएंगे। रोज़ाना चाय पीने की आदत से आप मोटापा जल्दी घेर लेगा। अगर चाय में चीनी का इस्तेमाल ज़्यादा करोगे शुगर के मर्ज़ में मुब्तला हो जाओगे। ऊँट का गोश्त खाया करो, उम्र बढ़ जाएगी। ऊँट का गोश्त जिस्मानी ताकत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। जो रोज़ाना सुबह 1 रोटी और टमाटर के साथ खाता है इसके बाल कभी सफ़ेद नहीं होते। टमाटर हाजमे के लिए बहुत अच्छा है। गंदम का हलवा दिमागी कैंसर को ख़त्म करता है। सोने से कबल चारपाई के सहारे अमरूद काट कर रख लो, मच्छर नहीं आएंगे। कमरे से मच्छर भगाने के लिए किसी चीज़ का धुआं 5 मिनट के लिए कमरे में करो। जब मच्छर भाग जाएं तो दरवाजे बंद कर दो। बालों में सूरजमुखी का तेल लगा लो, बाल कभी रूखे और खुश्क नहीं होंगे। बालों में जैतून का तेल लगाने से बाल चमकदार और लंबे घने हो जाते हैं। जिसने नमाज को थाम लिया इसने कामयाबी को थाम लिया। रात के खाना खाने के बाद कलवंजी पानी में डालकर पी लिया करो। पेट और मोटापा चंद दिनों में ख़त्म हो जाएगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माँ बाप की खिदमत अतात से रिज़्क और उम्र में बरकत होती है। ज़िंदगी में बहुत कम लोग ऐसे मिलते हैं जो सच में आपके साथ मुखलिस हों, वरना ज़्यादातर लोग दिखलावा करते हैं। परेशानियाँ आपको ये सिखा देती हैं आपके पास इनके हल के लिए सिर्फ अल्लाह है। आम तौर पर शीशे के गिलास एक दूसरे के अंदर रखने से चिपक जाते हैं। ऐसी सूरत में गिलास के अंदर बर्फ़ वाला पानी डालें, बाहर के गिलास को गर्म पानी में डिबोएं तो गिलास अलहदा हो जाएंगे। कुछ लोग हमेशा लोग ही रहते हैं, बेइंतहा प्यार, इत्मीनान, इज़्ज़त और एहतराम खलूस देने के बावजूद अपने नहीं होते। साग वाली रोटी खाने से जिस्मानी कमज़ोरी दूर हो जाती है। अमरूद खाने के फ़ौरन बाद पानी पीने से नज़र कमज़ोर हो जाती है। 18 साल की जवानी चाहते हैं, रात को 1 दाना चलगोज़ा खा लिया करें। ज़ाफ़रान आदमी को देर तक जवान रखता है। ज़रूरत से ज़्यादा अच्छा बनने वाले ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। कहते हैं कि अगर औरत सच्ची मोहब्बत कर ले तो माँ से भी ज़्यादा परवाह करने लगती है। तुलसी के पत्ते चबाने से पेशाब की जलन में आराम आता है। बुने हुए चनों पर सूरत फलक और सूरत नास 3-3 बार पढ़ कर दम करें और खाते रहें। यरकान का शाफी इलाज है। बदहज़मी और पेट दर्द का आसान इलाज। आमतौर पर बदहज़मी मैदे की कमज़ोरी, खाने की ज़्यादती, कब्ज़ की वजह से होती है। 1 चम्मच हल्दी को गर्म दूध में डालकर पीने से रंग सुर्ख हो जाता है।
چہرے کے داغ دھبے ختم ہو جاتے ہیں۔ جسم میں خون کی کمی کو دور کرنے کے لیے روزانہ صبح نہار منہ ایک عمدہ پکا ہوا آڑو اچھی طرح چبا کر کھائیں۔ آدھے گھنٹے کچھ نہ کھائیں۔ آدھے گھنٹے کے بعد ایک گلاس دودھ پی لیں۔ ہمیشہ جوان نظر آنا چاہتے ہیں، اپنی زندگی سے گناہوں کو نکال دیں۔ لہسن جسم میں نیا خون پیدا کرتا ہے، چہرے کی رنگت کو نکھارتا ہے۔ کلونجی کا تیل جوش دے کر نیم گرم سر پر لگانے سے نزلہ، زکام اور سر درد دور ہو جاتا ہے۔ روزانہ رات کے وقت اپنے پٹھوں پر زیتون کے تیل کی مالش کریں، اس سے آپ کے پٹھے نہایت مضبوط ہو جائیں گے۔ بار بار پیشاب آتا ہو، پانی میں بڑی الائچی کو بھگو کر اس پانی کو پی لیں، اس سے پیشاب بار بار تنگ نہیں کرے گا۔ گنجے پن پر چنے کی دال والا پانی لگانے سے ایک ہفتے میں بال آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ناخنوں پر کچھ دیر ٹوتھ پیسٹ لگانے سے ناخنوں کی اندرونی میل بھی صاف ہو جاتی ہے۔ سیب کے پتے چبانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ سر پر بار بار پانی ڈالنے سے بال کمزور ہو جاتے ہیں۔ فالسی کا جوس پینے سے ہاضمہ کبھی خراب نہیں ہوگا۔ آلو بھارا کھانے سے جلد خوبصورت ہو جاتی ہے۔ فجر کی نماز سے پہلے نہانے سے بخار اتر جاتا ہے۔ ایک ہفتے کے لیے روزانہ انجیر پانی میں بھگو کر صبح خالی پیٹ کھائیں، اس سے جسم میں نیا خون بنتا ہے، جسم میں طاقت آ جاتی ہے۔ کھانے میں ادرک کا زیادہ استعمال کریں، کبھی سانس کی بیماری نہیں ہوگی۔ زندگی کے بنیادی اصول: آہستہ بات کریں، کم بولیں، کسی پر بھروسہ نہ کریں، ہمیشہ اپنی صحت کو ترجیح دیں، خود کو تعلیم دینا کبھی بند نہ کریں، اپنی انا خواہشات اور غصے پر قابو رکھیں، مزید مسکرائیں اور پریشان ہونا چھوڑ دیں۔ وہ لوگ ہمیشہ جوان نظر آتے ہیں جو آہستہ آہستہ کھانا کھاتے ہیں۔ ان کا وزن بھی کم ہو جاتا ہے اور بہت سی بیماریوں سے بھی بچ جاتے ہیں۔ اگر دانت ٹیڑھے آ گئے ہیں، روزانہ مسواک کرنے کا معمول بنا لیں، دانت خود بخود سیدھے ہو جائیں گے۔ جو کھانے کے بعد پانی نہیں پیتے وہ لوگ جلدی بوڑھے نہیں ہوتے۔ ہائی بلڈ پریشر کے مریض لوگ نمک کا استعمال کم کریں۔ کہیں سفر کا آغاز کرنا ہو تو کوشش کریں جمعرات کے دن کریں، یہ سنت بھی ہے۔ کھانا کھانے کے بعد پھل کھاؤ، آپ کا جسم کمزور نہیں ہوگا۔ اگر لمبی عمر چاہتے ہو تو کھانا کم کھاؤ۔ دل کے مریض لوگ سیب کا مربع مفید چیز ہے۔ پستہ کھانے سے انسان فٹ رہتا ہے۔ بکری کا دودھ پینے سے نظر تیز ہو جاتی ہے۔ گڑ کا استعمال روزانہ کرو، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ نہانے کے بعد پانی پی لو، بلڈ پریشر نارمل رہے گا۔ سونف کا استعمال کرنے سے سانس کی نالیاں صاف ہو جاتی ہیں۔ پانی میں عرق گلاب ملا کر پی لو، آپ کا چہرہ ہمیشہ خوبصورت رہے گا۔ حاملہ بکری، بھورے رنگ کی بھینس، حاملہ بطخ اور سفید خرگوش گھر میں دولت لاتے ہیں۔ جو زیادہ ٹھنڈا پانی پیتا ہے، اس کے دانت جلدی خراب ہو جاتے ہیں۔ جو روزانہ رات کو دودھ پی کر سوتا ہے، اس کا رنگ کبھی خراب نہیں ہوتا۔ جو چلتے وقت تیزی سے چلتا ہے، اس کا دماغ بہت تیز ہوتا ہے۔ چینی سگریٹ جتنی نقصان دہ ہے، وہ آپ کے اندر نکاح کرنا مال و دولت ملنے کی علامت ہے۔ جن لوگوں کے پاؤں پر شوگر کی وجہ سے زخم ہو جائیں، شوگر مسلسل کم زیادہ ہو، وہ گندم کی روٹی کھانا بند کر دیں۔ جو کا آٹا پسوائیں اور اس کی روٹی بنا کر کھائیں۔ جو گھر میں تیتر اور بٹیر پالتے ہیں، اس گھر میں خارش کی بیماری نہیں آتی۔ روزانہ رات کو سورۃ ملک پڑھ کر سونا آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے۔ جس کو ہنستے وقت آنسو آ جائیں، وہ کامیاب انسان ہے۔ اگر بچوں کو بار بار نظر لگ جانے کا مسئلہ ہو، بار بار بیمار پڑ جاتے ہو، توے کی کالک لگا دیں، بچوں کو نظر نہیں لگے گی۔ بٹیر کا گوشت کھانے سے کمر درد سے نجات مل جاتی ہے۔ جو کھانے کے فوری بعد سو جاتا ہے، اس کے کان جلدی بہرے ہو جاتے ہیں۔ پلاسٹک کے گلاس میں پانی پینے سے بال زیادہ گرنے لگتے ہیں۔ ہری بڑی گھاس میں بیٹھ کر لمبے لمبے سانس لینے سے پھیپھڑوں کی صفائی ہو جاتی ہے۔ اگر چہرے پر بڑھاپا نظر آنے لگے، دودھ کے اندر چھوارے ڈال کر پی لو، چہرہ جوان دکھائی دینے لگے گا۔ سالن کے اندر نمک زیادہ ہو جائے، ایک آلو ابال کر سالن میں ڈال لو۔ لیمبو کے چھلکوں کا پاؤڈر نمک میں ملا کر دانتوں پر برش کرنے سے دانتوں کا پیلا پن، میل کچیل دور ہو جاتی ہے، دانت موتیوں کی طرح چمکنے لگتے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، ہر عمل سوچ سمجھ کر کرو، کیونکہ ہر عمل کے اندر اس کا انجام یوں چھپا ہے جیسے بیج کے اندر درخت۔ جس گھر میں گلاب کا پودا ہو، اس گھر میں خوشیاں زیادہ آتی ہیں۔ انجیر کھا لینے سے گھٹنوں میں طاقت پیدا ہوتی ہے۔ کھانے کے ساتھ پیاز، گھی، سلاد کا استعمال شوگر لیول کو کنٹرول میں رکھتا ہے۔ بدن پر دانے بن جائے، کڑوے کریلے کا پانی پینے سے دانے ختم ہو جائیں گے۔ اگر پیٹ کی درد کا مسئلہ ہو، نیم گرم پانی میں کالا نمک شامل کر کے پی لیا کرو۔ پیاز کا رس نکال کر چہرے پر لگانے سے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ نہار منہ روزانہ دہی کھانے سے چہرے کی جھریاں نہیں پڑتیں۔ پیاز کا اچار بدن میں خون کی کمی کو دور کرتا ہے، بدن کے زہریلے مادوں کو خارج کرتا ہے۔ معدے کی تیزابیت کھجور کھانے سے ختم ہو جاتی ہے۔ شملہ مرچ دل کو صحت مند بناتی ہے، کینسر سے بچاتی ہے۔ ایلو ویرا میں ہلدی شامل کر کے چہرے پر لگانے سے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ شیشے کو چمکانا ہے، آلو کے چھلکوں سے صاف کرو، شیشہ چمک جائے گا۔
آہستہ کھانا کھانے سے انسان کا وزن کم ہوتا ہے اور بہت سی بیماریوں سے بچ جاتا ہے۔ اونٹنی کا دودھ بھوک کی کمی کو دور کرتا ہے۔ انڈوں کو ابالنے کے بعد کچھ دیر کے لیے ٹھنڈے پانی میں رکھ دینے سے اس کے چھلکے آسانی سے اتر جائیں گے۔ نہار منہ میتھی دانہ چوس لینے سے 70 سال تک موٹاپا قریب نہیں آئے گا۔ دل کے درد کے لیے 3 چھوٹی الائچی ضرور کھائیں، خود فائدہ محسوس کریں گے۔ صبح اٹھ کر روزانہ نہانے سے انسان کے بدن پر کبھی خارش کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ جو لوگ چاہتے ہیں ان کا چہرہ برونق رہے وہ ٹماٹر کا رس چہرے پر لگا لیا کریں۔ جن لوگوں کے چہرے پر آئل رہتا ہو ان کو دور کرنے کے لیے چاولوں والے پانی سے چہرے کو دھو لیں۔ ناشتے میں زیادہ میٹھے کا استعمال کرنے سے شوگر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اگر سانس لینے میں دشواری پیش آئے ادرک والی چائے بنا کر پی لیا کریں۔ کھانے کے بعد کلونجی کھا لینے سے کبھی کالے یرقان کی بیماری نہیں ہوتی۔ سامنی رنگت کے لیے ٹوٹکا: 2 چمچ شہد میں 1 چمچ خشک دودھ، آدھے لیمبو کا رس، 1 چٹکی پیسی ہوئی ہلدی ملا کر پیسٹ بنائیں۔ اس پیسٹ کو چہرے پر لگائیں۔ جب پیسٹ خشک ہو جائے پانی سے چہرے کو دھو لیں۔ چہرے پر قدرتی چمک پیدا ہوگی، رنگت نکھر جائے گی۔ سر میں روزانہ کنگھی کرنے سے سر میں خون کی روانی بہترین ہو جاتی ہے۔ ہلدی میں زخم بڑھنے اور سوجن کم کرنے کی صلاحیت پائی جاتی ہے۔ گرم دودھ میں ہلدی شامل کر کے پینے سے جوڑ مضبوط ہو جاتے ہیں۔ حاملہ عورت گاجر کھایا کرے، بچے کو زندگی بھر خون کی کمی نہیں ہوگی۔ جب ہمیں چھینک آتی ہے 1 سیکنڈ کے لیے ہمارا دل دھڑکنا بند ہو جاتا ہے۔ اس لیے نئی زندگی ملنے پر اللہ کریم کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ گنے کا جوس پینے سے کالے یرقان نہیں ہوتا۔ جو لوگ زیادہ نہاتے ہیں وہ کم بیمار ہوتے ہیں۔ اندھے لوگ عام لوگوں کی نسبت تیز ہوتے ہیں۔ اگر کپڑے نمکین پانی سے دھو لیے جائیں تو کپڑے چمک جائیں گے۔ زیادہ سوچنے سے سر درد کرے گا اور جسمانی تھکاوٹ ہو جائے گی۔ آپ کے جوتے وہ پہلی چیز ہے جس کو لوگ سب سے پہلے دیکھتے ہیں، نوٹس کرتے ہیں۔ اس لیے ہمیشہ اچھے جوتے پہننے چاہیے۔ اجوا کھجور کھاؤ، یہ جگر اور پیٹ کے کینسر کو روکنے میں بہت ہی مفید چیز ہے۔ 5 چیزیں جسم کو خراب کر دیتی ہیں: عصر کے بعد سونا، تکیہ لگا کر کھانا کھانا، زیادہ گرم کھانا کھانا، پیشاب کو روکے رکھنا، کھانے کے بعد پانی پینا اور باہر کے کھانے کھانا۔ آٹا گوندتے وقت درود شریف کا ورد کریں اور روٹیاں بنائیں۔ انشاءاللہ تمہارے رزق میں کبھی کمی نہیں آئے گی۔ جب بھی غصہ آ جائے درود شریف پڑھیں، غصہ دور ہو جائے گا۔ ہاتھ اور پاؤں سن ہونے لگے، لیمبو میں شہد ملا کر 40 روز تک استعمال کریں۔ دال چینی کے استعمال سے بلڈ پریشر ٹھیک رہتا ہے۔ دال چینی کیسٹرول میں کمی کا باعث بنتی ہے، وزن کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ چائے کی بجائے قہوہ پینے سے انسانی صحت ٹھیک رہتی ہے، وزن میں کمی آتی ہے۔ گاجر کا جوس پینے سے جسم کے زہریلے مادے باہر نکل جاتے ہیں، تمام بیماریاں ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ ہفتے میں 3 دن بادام کا حلوہ بنا کر کھا لو، ٹانگیں اور گھٹنے سب ٹھیک ہو جائیں گے۔ صبح نہار منہ 1 گلاس نیم گرم پانی پینے سے پیٹ میں موجود گندگی نکل جاتی ہے، پیٹ صاف ہو جاتا ہے۔ جو مرد حضرات اپنی قوت باہ میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں وہ کیلے کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں۔ شہد کے ساتھ بادام ملا کر کھانے سے پٹھوں کو طاقت ملتی ہے۔ تخم مرنگا کھانے سے آئرن اور وٹامن کی کمی پوری ہوتی ہے، اس سے بال لمبے گنے مضبوط ہو جاتے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد 1 کھجور کھانے سے آپ ہمیشہ صحت مند، توانا اور جوان نظر آتے ہیں۔ فالج کی بیماری میں کھجور کھانے سے کافی حد تک آرام ملتا ہے۔ حاملہ عورتیں کافی اور چائے پینے سے گریز کریں، اس سے بچے کو نقصان پہنچتا ہے۔ جو لوگ روزانہ دن کے وقت کھانے کے ساتھ کچی پیاز کھاتے ہیں ان کے چہرے پر کبھی جھریاں نہیں آتی۔ کشمش اور انجیر پانی میں بھگو کر نہار منہ کھانے سے جسم میں طاقت پیدا ہوتی ہے۔ جسمانی کمزوری دور کرنے کے لیے روزانہ رات کو سوتے وقت 8 بادام کھا لیا کریں۔ جو اپنی عمر میں اضافہ کرنا چاہتا ہے وہ روزانہ تھوڑا سا دہی کھا لیا کرے۔ رات کے وقت دودھ کی بلائی چہرے پر مسلنے سے چہرے کی چھائیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اسمگول کا چھلکا قبض کے مسئلے کو ٹھیک کر دیتا ہے، معدے کے تمام امراض سے نجات دیتا ہے۔ سفید آٹا معدے کے مسائل کو بڑھاتا ہے، آنتوں کی بیماریوں کا باعث بنتا ہے۔ اگر منہ پک جائے 1 سے 2 دن خشک دھنیا چوسنے سے شفا ملے گی۔ گھر میں بلیاں پالنے سے چوہوں سے نجات ملتی ہے، بلیوں کو گھر میں پالنا اچھا سمجھا جاتا ہے۔ چاکلیٹ کھانے سے کھانسی میں آرام ملتا ہے۔ اگر روزانہ 5 دانے انجیر کے کھا لیے جائیں اس سے گردے کی پتھری نکل جاتی ہے۔ سونے سے قبل اسمگول کا چھلکا استعمال کرو، نیم گرم پانی پی لیا کرو، گردوں کی صفائی ہو جائے گی۔ اگر لمبی زندگی گزارنا چاہتے ہو، زیادہ دیر تک جوان رہنا چاہتے ہو، سادہ سی خوراک کھاؤ، اس سے کم بیمار ہوگے، لمبی زندگی پاؤ گے۔ کریلے کا پانی چہرے پر لگانے سے داغ دھبے دور ہوتے ہیں۔ نہار منہ کھجور کھاؤ، آپ کو گلوکوز کی کمی نہیں ہوگی، پورا دن اچھا گزرتا ہے۔ کریلے کی سبزی سے چہرے کو دھو لو، ہفتے میں چہرہ چمکدار اور گورا ہوگا۔ نہانے کے فوری بعد کان کے پیچھے تیل لگانے سے دماغی کمزوری دور ہوتی ہے۔ بلڈ پریشر کے مریض لوگ گھی کا استعمال نہ کریں بلکہ آئل کا استعمال کریں۔
بدن में ताकत पैदा करनी है, सुबह उठकर घास पर नंगे पाँव चला करें। जिनको दिल का मर्ज हो उनको सब्ज़ इलायची इस्तेमाल करवाएं। नाजरीन, मीठी चीज़ें खाने से फौरी बाद ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए, ऐसा करने से दांत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। खजूर को नाश्ते में खाने से अंदरूनी जरासीम का खात्मा होता है। सफ़ेद मुर्गे की आवाज़ जहाँ तक पहुँचती है वहाँ से जिन्नात भाग जाते हैं। जिसके सर में शदीद दर्द रहता हो वो सूरत बनी इसराइल की आयत नंबर 42 से 43 तक अपने सर पर हाथ रख कर तिलावत करें, इंशाल्लाह शिफा मिलेगी। कलवंजी शुगर के मरीजों को बड़ी अहमियत के हामिल है। 5 हफ्तों तक सिर्फ 7 दाने फजर और असर के वक्त पानी के साथ निकल लें, इंशाल्लाह शुगर का खात्मा होगा। सबसे बेहतरीन खाना रोटी और सबसे बेहतरीन फल अंगूर है। ज़्यादा अंडे खाने से चेहरे पर छाइयाँ पड़ जाती हैं। दमे के मरीज लोग अजवाइन का इस्तेमाल करें। गले के दर्द के लिए दूध से बेहतर कोई शय नहीं। जो इंसान ज़ईफ़ हो जाए या कमज़ोर हो जाए, इसको गोश्त दूध में पकाकर खिलाने से ताकत बढ़ती है। गहरे रंग के कपड़े धोते वक्त ठंडे पानी में नमक शामिल करें, इससे कपड़ों का रंग पक्का होता है। चाय का एक छोटा चम्मच देसी अजवाइन दिन में 1 से 2 मरतबा पानी के हमरा इस्तेमाल करें, इससे चेहरे का रंगत निखरती है। पेट के अमराज का शाफी इलाज है। बदन में चुस्ती पैदा होती है, बवासीर के लिए भी फ़ायदेमंद है। बुर्जी खाने में खिड़कियों दरवाज़ों पर चूंटियाँ हों तो नींबू का रस निचोड़ देने से चूंटियाँ भाग जाएंगी। पालक, साग और मेथी बदन की थकावट और सुस्ती को दूर करती है। हरी सब्जियां खाने से डिप्रेशन के मर्ज में 50% तक कमी लाई जा सकती है। काले जीरे को कुचलकर गर्म पानी में शामिल करके पीने से गैस की शिकायत दूर होती है। जिन लोगों में गले में टांसिस हो, गले में दर्द हो, शहतूत खाएं। अगर शहतूत मुहैया ना हो, शरबते तूत स्याह का इस्तेमाल करें। ये गले की खांसी को ठीक करता है। जो दिन के वक्त पानी कम पीते हैं, इनकी जिल्द रंगत काली पड़ती है। ब्लड प्रेशर का मसला हो, आलू बुखारा खाने से ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा। अगर 70 साल की उम्र में जवान रहना चाहते हैं, नाश्ते में अरबी का सालन बनाकर खाया करें। पालक खाने से बवासीर का मसला हल हो जाता है। गन्ने का रस बदन की एलर्जी को दूर करता है। खून की कमी हो जाए, गन्ने का जूस पिएं। कच्चा अमरूद खाने से दांत में कीड़ा नहीं लगता। अदरक खाने से जिल्द लाल सुर्ख होती है। नहाने से 10 मिनट पहले नारियल के तेल की चेहरे पर मालिश करें, आपकी जिल्द नरम मुलायम और अच्छी रहती है। खाना खाते वक्त नींबू काट कर खा लो, खाना जल्दी हजम हो जाएगा। गुड़ के साथ रोटी खाने से शुगर खत्म होती है। एलोवेरा के पौधे को कच्चा काट कर खाने से 100 साल तक कभी मैदा खराब नहीं होता। खाने के बाद एक खजूर खाने से खाना जल्दी हजम होता है। पानी में सौंफ डालकर गरारे करने से तुम्हारी आवाज़ सुरीली हो जाएगी। खड़े होकर हारिश करने से हारिश बढ़ जाती है। खड़े होकर दूध पीने से हड्डियां मजबूत होने की बजाय कमज़ोर होती हैं। बड़े जानवर की हड्डियों का गूदा पकाकर खाने से आपके अंदर कुव्वत और ताकत आना शुरू हो जाती है। जब तुम नमाज नहीं पढ़ते, ये मत सोचो कि वक्त नहीं मिला, बल्कि ये सोचो कि तुमसे ऐसी कौन सी खता हुई है, अल्लाह ने तुम्हें अपने सामने खड़े करना पसंद नहीं किया। ज़ुकाम हो, गुड़ को आग पर जलाकर खाओ। नीम का मसवाक करने से बुढ़ापा देर से आता है। कीकर का मसवाक करने से बलगम खत्म होता है। तुलसी के पत्ते चबाने से मैदा साफ होता है। अनार के छिलके चबाने से सर दर्द दूर होता है। सेब के छिलके चबाने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। रात को सोते वक्त नाक में सरसों का तेल लगाकर सो जाओ, बार बार पेशाब की तंगी दूर हो जाएगी। उल्टा सोने से रीढ़ की हड्डी में दर्द होना शुरू हो जाता है। केले के पौधे का पानी निकालकर पीने से मर्दाना कमजोरी दूर होती है। मुर्गी के बच्चों को जल्दी बड़ा करना है तो इसे करेले के टुकड़े खिलाओ। सब्ज मिर्चों की डंडी उतार कर रखने से मिर्चें देर तक ताज़ा रहती हैं। सौंफ की रोटी बनाकर खाने से चेहरे की झुर्रियाँ खत्म हो जाती हैं। जिनकी आंखें कमज़ोर हों, सरसों का साग बनाकर खाया करें। मकई की रोटी बनाकर खाने से जिल्द जवान रहती है। ज़िंदगी थका देने वाली चीज़ है। जब तुम थक जाओ, अपने रब को याद कर लो, क्योंकि सुकून तो सिर्फ अल्लाह के ज़िक्र में है। नाज़रीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।